بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک ہو، بہت بہت۔ آج میں بہت ہی آسان ٹوٹکا لے کے آئی ہوں جس سے بہت جلدی وزن کم ہوگا۔ سبز الائچی 8 عدد، پودینے کے پتے 10 عدد، سونف 1 کھانے کا چمچ، 1 کپ پانی لیں گے۔ پانی میں تینوں چیزوں کو شامل کریں گے اور پکا لیں گے، اتنا پکائیں گے کہ آدھا کپ رہ جائے۔ آپ یہ کاوا رات کو بھی بنا کے رکھ سکتے ہیں اور سحری کرنے سے 5 منٹ پہلے آپ اس کو پی سکتے ہیں۔ اس سے وزن بہت جلدی کم ہوگا اور روزے کی حالت میں پیاس نہیں لگے گی۔ اس کو پینے سے اس سے بد ہضمی نہیں ہوگی، سینے کی جلن نہیں ہوگی۔ یہ آزمایا ہوا نسخہ ہے، آپ بھی اس کو بنا کے پیجیے گا اور بتائیے گا۔ پلیز میرے چینل کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔